बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह हम भी खैरियत से। अभी तक जिसने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया प्लीज़ फ़ौरन से करते हैं लाइक, शेयर ज़रूर कीजिएगा, प्यार से कमेंट भी ज़रूर कीजिएगा। जी तो व्यूअर्स, बात करते हैं अंबर नाज़ ऑफिशियल पर। अंबर नाज़ ऑफिशियल के हस्बैंड शाहज़ेब ने अंबर से माफ़ी मांगी और उनमें सब कुछ ठीक हो गया। शाहज़ेब और अंबर की न्यू लाइफ शुरू हो गई। अंबर और शाहज़ेब हंसी खुशी अपनी ज़िंदगी गुजारने लगे। तालियां। मुझे मुझे इतनी कोई हंसी आ रही है, इतनी कोई हंसी आ रही है। हम जब अंबर के अगेंस्ट वीडियो बनाते हैं तो भी लोगों को मसला है, हम अंबर के फेवर में वीडियो बनाते हैं तो भी लोगों को मसला है। अब अंबर के ससुराल के अगेंस्ट वीडियो बनाते हैं तो भी लोगों को मसला है। अंबर के ससुराल के हक में वीडियो बनाते हैं तो भी लोगों को मसला है। मुझे तो समझ नहीं आ रही, ये हर तरफ मसला ही मसला है। मुझे मुझे बता दो आप लोग कि आप सबको मसला क्या है। बताओ, मैं बनाऊँ क्या? तुम लोग मेरे मुंह से कौन सी वीडियो सुनना चाहते हो? मुझे ये बता दो यार कि मैं वीडियो क्या बनाऊँ। मुझे तो समझ नहीं आ रही कि मैं जो करती हूँ बोलती हूँ सबको मसला हो जाता है। कोई मुझे कहता है तुम पागल हो रहे हो, कोई मुझे कहता है कभी तुम क्या बोल रही हो, कभी तुम क्या बोल रही हो। अल्लाह के बंदो, अब मुझे क्या पता उनके साथ क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा। हम अगर कह रहे हैं कि माफ़ी मांग लो, इसमें क्या बुरा है? ये तो अच्छी बात है, अच्छी बात है। अगर हमारे कहने से अगर एक घर तबाह बर्बाद होने से बच रहा है तो अच्छी बात नहीं है। वायलेंस उसने किया है, माने वो, हम भी ये कह रहे हैं वो माने अपनी बात। उसने वायलेंस किया है और गलत किया है, ठीक है, ये चीज़ गलत है। ये उसने अच्छा सबक नहीं दिया माशरे में, ठीक है। अगर वो इन चीज़ों से बाज आ जाता है, अपनी बीवी के साथ बिल्कुल सेट हो जाता है, कॉन्ट्रैक्ट साइन कर लेता है कि नहीं ये नेक्स्ट टाइम वो हाथ नहीं उठाएगा, वो अपनी बीवी को बीवी समझेगा, बच्चे को बच्चा समझेगा, नेक्स्ट टाइम कोई ऐसी बात नहीं करेगा जिससे उसकी दिल आज़ारी हो, उसको तकलीफ़ नहीं देगा, इसमें क्या है? ठीक है, उसका हस्बैंड है, आए रहे अपने साथ, रखे बीवी को अपने साथ, इसमें तो कोई बुरी बात नहीं है। इसमें आप सबको क्यों टेंशन हो रही है? आप सबको क्यों होल उठ रहे हैं? मुझे तो ये समझ नहीं आ रही। हमने क्या ऐसा गलत बोली? और इसमें कोई बुराई नहीं है, इसमें कोई बुराई नहीं है कि वो अगर माफ़ी मांगेगा बीवी से वो छोटा नहीं हो जाएगा। वो बीवी से छोटा, वो अपने आप को छोटा ना समझे, हकीर ना समझे। हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बीवियों से शफ़क़त से पेश आते थे, और वो जब नाराज़ होती थी, पहले तो वो नाराज़ ही नहीं होती थी, अगर वो उन्हें लगता था कि कोई बात बुरी लगे वो मनाते थे उनको प्यार से, ठीक है, लेकिन हाथ नहीं उठाते थे और ना उठाने देते हैं, और उठाना भी नहीं चाहिए। इंसान का बच्चा कभी हाथ नहीं उठाएगा, जानवर कुछ भी कर सकता है, और मर्द वो मर्द ही नहीं है जो हाथ उठाए, वो भी औरत साथ पे। मेरी बात को गौर से समझें, ठीक है। मेरा मकसद किसी का घर तबाह करना नहीं है, ना मुझे शौक़ है कि मैं किसी का घर तबाह करूं। और मेरी बातें क्यों बुरी लग रही हैं कि क्यों आप बोल रही हैं कि माफ़ी मांगे? बुरी बात है जी, माफ़ी मांगने से उसकी इंसल्ट हो जाएगी सोशल मीडिया पे। अफसोस अफसोस, अगर उसकी इंसल्ट होगी सोशल मीडिया पे तो जब डंडे लेके बीवी को मारने के लिए लोग बाहर खड़े थे दरवाजे के, तब उसके हक़ के लिए क्यों नहीं लड़ा वो बंदा? उस वक्त रोकता ना कि गलत कर रहे हो मेरी बीवी के साथ, ठीक है। सिर्फ उस चीज़ की माफ़ी मांगनी है कि हाँ मुझसे गलती हुई है, हमने गलत करवाया है, गलत हो गया, बस आंखें बंद थी, जादू था या टोना था या पट्टी बंदी थी, जो भी था, इसमें तो कोई बुरी बात नहीं है। क्या छोटी सी माफ़ी से कोई छोटा हो जाएगा? नहीं ना। लेकिन ये है कि दिल में प्यार बढ़ जाता है, मोहब्बत बढ़ जाती है, एक खुलूस पैदा होता है कि चलो वो मान के अपनी गलती। रहना मुश्किल नहीं है, किसी के साथ रहना मुश्किल नहीं है, ठीक है। अगर राह चलता भी होता है ना कोई इस तरह, मतलब भीख मांगने वाला, गंदा मंदा तरक्का हुआ, जिससे बात करने को दिल नहीं कर रहा होता, अगर वो भी आपसे प्यार और शफ़क़त से बात करता है ना, आप उसको अपनी हर चीज़ देने को तैयार हो जाते हैं, और आपको कोई धुतकार के बुरे तरीके से ये वो आप कभी नहीं दोगे। तो इसमें मुझे नहीं लगता मैंने कोई गलत बात की है जिस पर इतना मुझे क्रिटिसाइज़ किया जा रहा है कि आप ऐसा क्यों बोल रही हैं, वो क्यों माफ़ी मांगे, वो माफ़ी मांगेगा
کتنی غلط بات ہے، آپ اپنے بہنوئی کے بارے میں ایسی بات کر رہی ہیں، جبکہ آپ تو اتنی اپنی بہن مانتی ہیں امبر کو. تو میں بہن مانتی ہوں، میں بھائی بھی مانتی ہوں. تو کیا خیال ہے، میرا بھائی غلط ہے تو میں کیا کروں، بھائی کو کھلی چھوٹ دے دوں اور میں بولوں کہ مارو میری بہن کو؟ نہیں، ایسا تو نہیں ہوتا، ایسا تو نہیں ہوتا. اگر بہن غلط ہے نا، پھر بھی بھائی کو بلیم کریں گے. کیوں؟ عورت کا کیا ہے؟ عورت کی غلطی کیا ہوگی زیادہ سے زیادہ؟ مجھے یہ بتائیں، عورت کتنی ہی غلطی کر سکتی ہے؟ وہ تو ٹیڑھی ہے جی، ٹیڑھی کی ٹیڑھی ہے، اس کو سیدھا مت کرو، سیدھا کرو گے تو وہ ٹوٹ جائے گی. اس لیے عورت کے ساتھ مقابلہ فضول ہے. لیکن اگر آپ لوگ کہہ رہے ہو نا کہ معافی نہیں مانگنی چاہیے، ٹھیک ہے، نہیں مانگنی چاہیے، تو پھر کیا ہونا چاہیے؟ کیا ہونا چاہیے؟ یہ جو پیچھے پاسٹ میں 2 سالوں سے ہو رہا ہے، اس کا کیا ازالہ ہونا چاہیے؟ آپ لوگ بتا دیں. چلیں، آپ لوگ اچھا مشورہ دینے والے ہیں سارے نا، چلیں آپ بتا دیں کیا ہونا چاہیے. میں تو دیکھیں اس چیز کو ختم کریں، مسئلے کو حل کریں. یہ چیز آگے سے آگے بڑھتی جا رہی ہے. 7 مہینوں سے یہ مسئلہ چل رہا ہے. 7 مہینے کوئی چھوٹا عرصہ نہیں ہے. اگر ہمارا 1 مہینہ بولنا اگر راس آ جائے کسی پہ، اچھی بات نہیں ہے کہ 7 مہینے سے امبر پردہ ڈالتی آ رہی ہے ان لوگوں پہ، اور اب جا کے اس نے منہ کھولا ہے. اگر اب اس کو زبان مل گئی ہے تو ٹھیک ہے نا، اچھی بات ہے، اپنے ہسبینڈ کے ساتھ رہے، بچے کے ساتھ رہے، لیکن ہسبینڈ کسی طریقے سے آئے نا، بات تو کرے اس سے نا، اس کے سر پہ ہاتھ تو رکھے نا. ہم تو نہیں چاہتے ابراہیم سے اس کا باپ چھن جائے، ہم تو نہیں چاہتے امبر سے اس کا گھر والا چھن جائے. کیونکہ جب امبر کا اور اس کا رضی نامہ ہوگا نا، تو دشمنوں کی موئے موئے ہو جائے گی. جن دشمنوں نے منہ کھولے ہوئے تھے نا کہ مکافات عمل ہے، مجھے بولا جا رہا تھا کہ میں بھی ہسبینڈ کے ساتھ نہیں رہتی، اکیلی ہوں، فلاں ہوں، دیکھیں نا میں آج خوش باش، میرے پاس بچہ بھی ہے، میں ہسبینڈ کے ساتھ بھی رہتی ہوں، میں باہر بھی آ گئی ہوں، بس گھر اپنا نہیں ہے، گاڑی اپنی نہیں ہے. امبر کے پاس تو گھر بھی اپنا، گاڑی بھی اپنی، بچہ بھی ہے، صرف گھر والا نہیں ہے. تو جب گھر والا واپس آ جائے گا امبر کے پاس، تو آگ کس کو لگنی ہے؟ انہی کو جو مکافات عمل کر رہے ہیں. میں تو کہوں گی باز آ جاؤ. اب آپ کا بچہ ہو گیا ہے، اپنے بچے کو ٹائم دو، اپنے ہسبینڈ کو ٹائم دو، اپنی زندگی پہ توجہ دو، اور امبر کو سکون سے رہنے دو. نکلو اس کی زندگی میں سے. ابھی بھی تم لوگوں نے جو امبر کی زندگی میں گند ڈالا ہوا ہے نا، اس گندگی کو ختم کرو اور توبہ طائب ہو جاؤ، کیونکہ آپ لوگوں نے اینڈ کر دی اس کی زندگی. ٹھیک ہے، جو اگر اس کا بچہ کچا رہتا ہے، تم لوگ چاہتے ہو کہ وہ بھی ختم ہو جائے. تو ہم یہی نہیں چاہتے کہ وہ ختم ہو جائے. ہم تو کب سے لگے ہوئے ہیں، ہم تو کب سے لگے ہوئے تھے. بلکہ میں تو ابھی 1 مہینے سے لگی ہوں نا کہ سدھر جاؤ، یہ وہ لٹرم بٹرم جو بھی ہے. نہیں تو یہ جب سے امبر کے ولاگ بن رہے ہیں، میں تعریف ہی کر رہی ہوں، اچھا ہی بول رہی ہوں. لیکن مجھے نہیں پتا تھا کہ میں اتنا جھوٹ بول رہی ہوں کہ میری اپنی منہ کی ہڈیاں ٹیڑھی ہونے لگ گئی ہیں. کہ جھوٹ بھی ایک حد تک انسان بولتا ہے. تو مجھے نہیں لگا کہ اب آگے مجھے اس جھوٹ کو کنٹینیو کرنا چاہیے. جیسے ہی مجھے پتا چلا کہ یہ جھوٹ ہے سب، بس وہاں پہ اس کو سٹاپ کر کے ہم اس ٹریک پہ چل گئے جی، جو سچ ہے اس پہ چل جاتے. ہاں، اب اگر ان کی طرف سے کوئی گڈ نیوز آتی ہے، آپس میں اچھا ہو جاتا ہے، بیٹھ کے بات کریں جی، سوشل میڈیا پہ آ کے بات کریں، لائیو آ کے بات کریں، مانیں اپنی غلطی. جیسے نبیہ نے مانی، اس کے ہسبینڈ نے مانی، بات ختم. جب بندے کی زندگی سوشل میڈیا پہ آ جو گئی، تو پھر بات ماننے میں کیا حرج ہے، یا سوشل میڈیا پہ آنے میں کیا حرج ہے؟ کوئی بھی نہیں ہے نا. تکلیف کسی کو نہیں ہونی چاہیے، کسی بھی ریئیکشن والے کو تکلیف نہیں ہونی چاہیے کہ ہم کیوں شاہ زیب کو بول رہے ہیں کہ معافی مانگیں. اس لیے نا کہ وہ اپنی زندگی خراب ہونے سے بچا لے، اور وہ اگر چاہتا ہے کہ اس کی زندگی بچ جائے تو اس کے پاس یہی آپشن ہے. اور بیوی کو اس طرح تنہا نہ چھوڑے، بچے کو نہ چھوڑے، لوگوں کے ہاتھوں تک نہ دیکھے. ساری زندگی ایسی نہیں ہوتی. ایک ٹائم ہوتا ہے نا، انسان کو اذیت خود فیل ہونے لگ جاتی ہے کہ ہمارے ساتھ کیا ہو رہا ہے، ظلم ہو رہا ہے. اور واقعی ظلم ہوتا ہے، بندے کا بیڑا غرق ہو جاتا ہے، سکون نہیں ملتا کسی جگہ پہ. اپنی بیوی، اپنا بچہ، یہ علیحدہ ایک سکون ہے. بندہ ساری دنیا کے کام ختم کر کے جب واپس آتا ہے نا، تو اسے سکون اپنی بیوی سے ملتا ہے، اپنے بچے سے ملتا ہے. اور سکون کے لیے بیویاں بنائی گئی ہیں انسان، مرد کے لیے، کہ وہ ان کا سکون ہے. بیویاں ان کا سکون ہے. ٹھیک ہے، ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہے، ہمیں کوئی مسئلہ ہی نہیں، ہمارا ذاتی کوئی دشمنی نہیں ہے ان لوگوں سے، امبر کے سسرال سے. وہ خوش رہیں،
آپس میں ہنستے مسکراتے رہیں جی، ہمیں کسی سے کوئی مسئلہ نہیں ہے، ٹھیک ہو گیا؟ باقی یہ ہے کہ غلطیوں کو مانیں، آئیں مسئلے کو حل کریں، خوشی خوشی اپنے بچے کے ساتھ اپنی بیوی کے ساتھ رہیں، ہم تو خوش ہو جائیں گے، ہمیں تو اور اچھا کانٹینٹ مل جائے گا، کیونکہ یہ ایک گندا کانٹینٹ بنا کے نا ہم بھی تھک گئے ہیں کہ ہائے اللہ کسی کی برائی کرنا کتنا مشکل ہے، منہ ٹیڑھا ہو جاتا ہے برا بولتے ہوئے، تو وہ اچھا بولتے ہوئے بڑا مزہ آئے گا، جب آپ اچھے بن کے آئیں گے نا تو آپ کے لیے بہت اچھا بولیں گے، وعدہ رہا آپ سے، اب بن کے تو آئیں، اچھے سامنے تو آئیں۔ چلیں جی، آج کے لیے اتنا کافی ہے، ملتے ہیں نیکسٹ ریئیکشن کے ساتھ، تب تک کے لیے آپ سب سے لیتے ہیں اجازت، اللہ حافظ۔